जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal Janaab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر حاضر خدمت ہے جناب عقیل نعمانی صاحب کی یہ غزل ملاحظہ کیجئے مطلع پیش کرتا ہوں آیا ہے کوئی موت کوئی زندگی لیے آیا ہے کوئی موت کوئی زندگی لیے ہم سب سے مل رہے ہیں لبوں پر ہنسی لیے آیا ہے کوئی موت کوئی زندگی لیے ہم سب سے مل رہے ہیں لبوں پر ہنسی لیے کچھ روز دوسروں کے لیے بھی جئیں حضور کچھ روز دوسروں کے لیے بھی جئیں حضور اپنے لیے تو آپ بہت روز جی لیے کچھ روز دوسروں کے لیے بھی جئیں حضور اپنے لیے تو آپ بہت روز جی لیے حیرت زدہ ہوں پیاس کی شدت کو دیکھ کر حیرت زدہ ہوں پیاس کی شدت کو دیکھ کر اس بار تو ندی نے کنارے بھی پی لیے حیرت زدہ ہوں پیاس کی شدت کو دیکھ کر اس بار تو ندی نے کنارے بھی پی لیے کھوئے ہوئے تھے لوگ اندھیروں کے حسن میں کھوئے ہوئے تھے لوگ اندھیروں کے حسن میں پھرتے رہے چراغ کئی روشنی لیے پھرتے رہے چراغ کئی روشنی لیے لکھا ہوا تھا جن کے مقدر میں ٹوٹنا لکھا ہوا تھا جن کے مقدر میں ٹوٹنا وہ خواب ہم نے سن بھی لیے دیکھ بھی لیے لکھا ہوا تھا جن کے مقدر میں ٹوٹنا وہ خواب ہم نے سن بھی لیے دیکھ بھی لیے آیا ہے کوئی موت کوئی زندگی لیے ہم سب سے مل رہے ہیں لبوں پر ہنسی لیے غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی شاعر تھے جناب عقیل نعمانی Please feel free to forward this ghazal to anybody who you think needs a daily dose of beauty. Copyright owned by the Shayar. Har roz ek ghazal se isko kare salaam khushbu hai ye adab ki urdu hai iska naam